सब का शुक्रिया कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर खुदा के हुजूर में आए हैं। और याद रखें कि जब हम अपना कीमती वक्त निकाल कर उसके हुजूर आते हैं तो ये वो जगह है जहां पर हमारा खुदा जो है वो हमें खाली हाथ में उठाता है। हालेलुया हालेलुया। क्योंकि बेशुमार कलाम में ऐसी चीजें हम देखते हैं कि जब भी कोई भी किसी भी नजरिए से आया है, जैसे भाई कह रहे थे कि ज़कई जो है वो देखने का मुश्ताक था, तो वो नहीं जानता था कि उसके लिए खुदा कितना बड़ा प्लान रखता है। और यीशु मसीह ने कहा कि आज मुझे तेरे घर में जाना है। वो सिर्फ देखने का मुश्ताक था, लेकिन उसे कहा गया कि आज मुझे तेरे घर जाना जरूर है। याद रखें कि छोटी छोटी हमारी ख्वाहिशात हो सकती हैं, लेकिन हमारा खुदा हमारे लिए बड़ा सोचता है। खुदा हमारी सोच से कहीं बढ़कर जो है हमारे लिए अच्छे प्लान रखता है। आज हम खुदावंद के मोतबर कलाम में से सीखेंगे कि खुदा के लोगों को पाक जिंदगी बसर करनी चाहिए। इसके बारे में हम देखेंगे याकूब नबी का सहीफा 2 बाब और उसकी 19वीं और 20वीं आयत मुकद्दसा। सभी बागौर सुनेंगे, बच्चे बिल्कुल खामोश रहें। तो इस बात पर ईमान रखता है कि खुदा एक ही है, खैर अच्छा करता है। शैतान भी ईमान रखते और थरथराते हैं। मगर ए नकम्मे आदमी, क्या तू ये भी नहीं जानता कि ईमान बगैर अमाल के बेकार है। खुदा के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। एक आवाज में कहेंगे आमीन आमीन। आज का हमारा मजमून है कि खुदा के लोगों को पाक जिंदगी बसर करनी चाहिए। सवाल पैदा होता है कि पाक जिंदगी क्यों बसर करनी चाहिए, उसके फायदे क्या हैं। आज हम इसके मुतालिक सीखेंगे। कलाम में लिखा है, तू इस बात पर ईमान रखता है कि खुदा एक है, खैर अच्छा करता है। शैतान भी ईमान रखते और थरथराते हैं। मगर ए नकम्मे आदमी, क्या तू ये नहीं जानता कि ईमान बगैर अमाल के बेकार है। ईमान का दावा करना बहुत आसान है। फी ज़माना अपने ईमान का दावा करना इंतहाई आसान है। साथ बड़ी आसानी के साथ ये दावा कर सकते हैं कि जी मैं खुदा पर ईमान रखता हूं, मेरा खुदा पर भरोसा है, मेरा खुदा पर तवक्कुल है। ये कहना जो है बहुत आसान है, लेकिन याद रखें कि ये कहना काफी नहीं है। कहना बड़ा आसान है, लेकिन ये काफी नहीं है कि हम खुदा पर ईमान रखते हैं। पिछले दिनों हम जब हॉल में थे तो हमने खुदा के खादम से सीखा था ईमान के बारे में। जो इंडिया से तशरीफ लाए थे, हमने सीखा था कि जब बारी आई कंधों पर बैठने की, उस शख्स ने कहा कि जो ईमान रखता है, जो ये बिलीव करता है कि मैं रस्से पर चलकर दूसरी सिमत उसको ले जा सकता हूं, तो आकर मेरे कंधे पर बैठ जाए। तो जितने दावेदार थे उनमें से एक भी जो है वो ना उठा। किसी एक ने भी ये हामी ना भरी कि मैं आपके कंधे पर बैठकर उस तरफ जा सकता हूं। दावा वो कर रहे थे कि तू कर सकता है, उसने करके भी दिखाया। लेकिन जब बारी आई खुद बैठने की तो कह दिया कि नहीं, ये मैं नहीं कर सकता। और पास्टर साहब तो बता रहे कि एक मुझे मार दे साहब, मैं तो करो दाल लेना है। हान की बुनियाद ये है, इतनी कमजोर ईमान वाले लोग हैं कि जब ईमान की परख होती है तो हम जो है वो फिर जाते हैं, डावाडोल हो जाते हैं, क्योंकि ईमान उस तरह नहीं हमारे अंदर होता। और दावा कर लेना जो है वो बहुत आसान है, लेकिन ये काफी नहीं है। और याद रखें कि ईमान के दावे की खुदा डिमांड नहीं करता। खुदा जो है ईमान के दावे की डिमांड नहीं करता कि सिर्फ आप जो है वो दावा करें। खुदा अगर डिमांड करता है तो ऐसे ईमान की डिमांड करता है
کہ ایمان کا واضح ثبوت ہو آپ کے پاس. خدا صرف جو ہے وہ دعویٰ نہیں چاہتا کہ آپ دعوے دار ہوں، آپ آسانی سے دعویٰ کر لیں. خدا چاہتا ہے کہ آپ کے پاس ایک ٹھوس ثبوت ہو، آپ کا ایمان ایسا ہو جو پرکھا ہوا ایمان ہو. اور کلام میں لکھا ہے تو ایمان رکھتا ہے کہ خدا ایک ہے، خیر اچھا کرتا ہے. شیاطین بھی لکھا ہے، شیاطین بھی شیطان کی جمع ہے، شیاطین بھی ایمان رکھتے اور تھر تھراتے ہیں. جیسا میں نے کہا کہ کافی نہیں ہے یہ اس بات کا اظہار کر دینا، دعویٰ کر دینا کہ میں ایمان رکھتا ہوں. کلام میں لکھا ہے کہ ابلیس جو ہے، شیطان جو ہے، وہ بھی ایمان رکھتا اور تھر تھراتا ہے. وہ ایکسٹرا کام کرتا ہے کہ وہ ساتھ تھر تھراتا بھی ہے، ڈرتا بھی ہے. مگر لکھا ہے مگر اے نکمے آدمی. اس میں جو انگلش ورڈ آیا ہے وہ ہے وائن مین، بیکار آدمی. خدا دیکھے کہ اس شخص کی جو اس طرح کا ایمان رکھتا ہے اس کے بارے میں خدا کون سا استعمال لفظ کرتا ہے؟ بیکار، یوز لیس. کہتا ہے کہ اے بیکار آدمی، کیا تو نہیں جانتا کہ ایمان بغیر اعمال کے بیکار ہے؟ جب بندہ بیکار ہے تو دا عمل بھی بیکار ہوئے گا. خیر اچھا کرتا ہے. خدا کے نزدیک آپ حیثیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. خدا کے نزدیک ایسے ایمان کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے کہ اے نکمے آدمی. خدا کے نزدیک حیثیت جو ہے، مرتبہ جو ہے، یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ شخص ایکٹر ہو سکتا ہے اچھا، لیکن ایماندار اچھا نہیں ہو سکتا. اگر کوئی دعویٰ صرف کرتا ہے، اس پر عمل نہیں کرتا، تو وہ اچھا ایکٹر ہو سکتا ہے، وہ ایماندار نہیں ہو سکتا. ایمان کے ساتھ اگر ایمان جو ہے وہ نہیں ہے تو یاد رکھے کہ وہ ساری چیزیں کلام بیان کرتا ہے بیکار ہے، ضائع ہے. کیونکہ خدا تقاضا جس بات کا کرتا ہے، خدا کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ایمان کا واضح ثبوت ہے. اور ان کے لیے بڑے دو اہم کام ہیں جو اکثر میں کہتا ہوں کہ دو کام بڑے ایماندار کی زندگی میں کام کرتے ہیں. بڑے دو اہم کام ہیں، وہ ہے نمبر ایک پاکیزگی اور نمبر دو سنجیدگی. کیا ہے جی؟ نمبر ایک پاکیزگی اور نمبر دو سنجیدگی. چرچ میں اگر آپ صاف ستھرے ہو کر آتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے. یہ آپ کے ذہن کی نمائندگی کرتے کہ آپ کتنے اچھے طریقے سے سیکھنے کے لیے آئے ہیں. یہ نہیں کہ آپ دوسروں کو دکھانے کے لیے آئے ہیں، یہ اس بات کے عکاس ہے کہ آپ واقعی خدا کے کلام کے لیے آئے ہیں، خدا کو ریگارڈ کرتے ہیں آپ، اور آپ کی خوشی کا اظہار ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ سنجیدگی جو ہے، سنجیدگی یہ نہیں کہ ہم جو ہے وہ بالکل چپ چاپ آ کر بیٹھ جائیں، تو جس طرح چپ چاپ آ کر بیٹھ گئے اسی طرح چپ چاپ جو ہے وہ چلے گئے. یہ سنجیدگی نہیں ہے. اور نہ ہی یہ سنجیدگی ہے کہ آ کے آنکھیں بند کر لینا اور بند آنکھوں کے اور بند دل کے ساتھ، بند ذہن کے ساتھ ہی جو ہے وہ چلے جانا. یہ سنجیدگی نہیں ہے. خدا جس کا ڈیمانڈ کرتا ہے وہ ہے پریکٹیکلی، عملی طور پر. اگر آپ آئے ہیں، آپ نے سیکھا ہے، آپ نے خدا کے کلام کو سنا ہے، تو آپ کا حق بنتا ہے کہ جو کچھ آپ نے سیکھا ہے اس کو عملی جامہ پہنائے اپنی زندگی میں، اپنے کردار میں، اپنے پریکٹیکل میں. اور جب آپ یہ کریں گے تو یاد رکھیں کہ خدا کے نزدیک آپ کی حیثیت جو ہے وہ یہ نہیں ہوگی کہ جو کہتا ہے کہ اے نکمے آدمی. آپ کی حیثیت کون سی ہوگی؟ آپ کی حیثیت جو ہے وہ کارآمد کی ہوگی، یوز لیس کی نہیں ہوگی، بیکار کی نہیں ہوگی، بلکہ آپ کام کے ہو جائیں گے. جب آپ کے اندر جو ہے وہ کلام کام کرنا شروع ہو جائے گا تو آپ کام کے ہو جائیں گے، بیکار نہیں ہوں گے. یہ کلام کی صفت ہے کہ جس زندگی کے اندر آتا ہے وہ زندگی یکسر تبدیل ہو جاتی ہے. جب وہ کلام اندر ٹھہرتا ہے تو وہ کلام کام کرتا ہے، وہ کلام شخصیتوں کو بدلتا ہے، وہ کلام کردار کو بدلتا ہے، وہ کلام نیتوں کو بدلتا ہے، وہ کلام جو ہے وہ آپ کے ذہن کو یکسر تبدیل کر دیتا ہے. اور کلام کہتا ہے
کہ اے نکمے آدمی کیا تو نہیں جانتا کہ ایمان بغیر اعمال کے بیکار ہے. کیا ہے جی؟ بیکار ہے. یہ خدا کے نزدیک حیثیت جو صرف ایمان نامی ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے ہے کہ صرف ایمان نہیں بلکہ اس کے ساتھ آپ نے اعمال کو نتھی کرنا ہے, جوڑنا ہے. اعمال کے ساتھ آپ کی شخصیت جو ہے وہ بدل جاتی ہے. آپ کی شخصیت جو ہے وہ ایک گراں قدر ہو جاتی ہے. اور یاد رکھیں کہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے, اس کی اگر 22ویں آیت پڑھتے تو اس میں لکھا ہے لیکن کلام پر عمل کرنے والے بنو نہ محض سننے والے جو اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. کیا لکھا جی؟ غور کریں. لیکن کلام پر عمل کرنے والے بنو. یہ خدا نے واضح کر دیا ہے کہ کلام پر عمل کرنے والے بنو نہ محض سننے والے جو اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. یہاں پر اور زیادہ ڈیفائن کر دیا گیا ہے کہ اگر کوئی صرف محض سنتا ہے, اگر کوئی صرف سنتا ہے تو وہ اپنے آپ کو کیا کرتا ہے جی؟ دھوکہ دیتا ہے. وہ ایسے ہی ہے کہ جیسے اپنے آپ کو, کچھ لوگ تو کسی کو دھوکہ دیتے ہیں نا, جو ایسے صرف کلام کو سنا اور اس پر عمل نہیں کیا وہ شخص اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے. لکھا ہے لیکن کلام پر عمل کرنے والے بنو. عمل کرنے والے کی جب آپ ڈیفینیشن کرتے ہو تو یہ فالوور, پیروکار, جو نظر آئے. پیروکار جو ہوتے ہیں وہ ان کا مزاج ویسا ہی ہوتا ہے جس کے وہ پیروکار ہوتے ہیں. یسوع مسیح کے کتنے شاگرد تھے؟ 12 شاگرد تھے جو فیمس ہے. ویسے تو 70 بھی تھے, 500 بھی تھے, لیکن 12 کا ہی ہم دیکھ لیں تو وہ پیچھے پیچھے چلتے تھے. جب بھی وہ کہیں جگہ پر جاتے ان کے وسیلہ سے معجزے ہوتے تھے. وہ کلام کو بیان کرتے تھے تو لوگ برکت پاتے تھے. وہ زندگیوں کو بدلتے, ان کے وسیلہ سے لوگ جو ہے وہ بپتسمہ لیتے تھے. تو یاد رکھیں کہ یہ جو ٹرم استعمال ہوئی ہے کہ کلام پر عمل کرنے والے یعنی فالوور بنو, پیروکار بنو. اور خدا کی حتی الوسع کوشش یہی ہے کہ آپ پیروکار بنے, اور جو پیروکار ہوتے ہیں وہ نظر آتے ہیں. کلام میں لکھا ہے کہ وہ شاگرد ہے, ضرور ہے کہ وہ استاد جیسا ہو, اس میں سے استاد نظر آئے. تو میں پچھلے دنوں بھی کہہ رہا تھا کہ یہ نہیں کہ استاد جو ہے وہ گھوڑے پر ہو اور شاگرد جو ہے وہ گدھے پر بھی نہ ہو. خدا کو یہ پسند نہیں ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم فالوور ہوں, ہم پیروکار ہوں, پیچھے چلنے والے ہوں. اور پیچھے چلنے والے صرف پیچھے نہیں چلتے بلکہ وہ قیادت کرنے والے بھی بنتے ہیں. ایک وقت تھا شمعون جو تھا وہ مچھلیاں پکڑتا تھا, اس کا کام جو تھا وہ ماہی گیری تھا. لیکن ایک وقت آیا کہ یسوع مسیح نے کہا کہ میں تجھے کیا کروں گا؟ آدم گیر بناؤں گا. ہاللیلویا. اور ایک وقت آیا کہ اس کے سائے سے لوگ جو ہے وہ شفا پاتے تھے. وہ دعا نہیں کرتا تھا, وہ گزرتا تھا, لوگ چارپائیوں پر مریضوں کو ڈال دیتے تھے اور جب اس کا سایہ پڑتا تھا تو مریض جو ہے وہ اچھے ہو جاتے تھے. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, یہ بڑی خاص بات ہے کہ اس کے سائے سے وہ دعا نہیں کرتا تھا, کوئی کروسے نہیں کرتا تھا, لیکن لوگ شفا پاتے تھے. یہ کب ہوتا ہے؟ جب پیروکار بنتے ہیں, جب نظر آتا ہے, جب کلام اندر ٹھہرتا ہے, جب کلام اندر کام کرتا ہے تو پھر وہ کلام جو ہے لکھا ہے کہ بے تاثیر نہیں ہوتا. ہاللیلویا, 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 ہاللیلویا. خدا چاہتا ہے کہ عملی طور پر ہم اس کے کام کریں. ایمان بذریعہ اعمال, اعمال بذریعہ اعمال جب ہوں گے تو یاد رکھیں کہ پھر نکھار آنا شروع ہو جائے گا. زندگی جیسی بھی ہے, زندگی جیسی بھی ہو, خدا اس کو سروکار نہیں ہے. خدا کو اس سے یہ بھی سروکار نہیں ہے کہ زندگی کتنی بگڑی ہوئی ہے. خدا کو اس سے سروکار ہے کہ صرف آپ پیروکار بن جائیں, فالوور بن جائیں. ٹھیک کرنا اس کا کام ہے. آپ ورکشاپ میں گاڑی لے کر جاتے ہیں, بھلے ہی گاڑی پرزا پرزا ہو, لیکن یہ اس ورکشاپ میں جو مکینک ہے یہ اس کی ہیڈک ہے, اس نے کیسے اس کو جوڑنا ہے, کیسے اس کو بہتر کرنا ہے. تو آج جب ہم اس کے حضور آئے ہیں تو یاد رکھیں کہ ہمارا خدا ہمارا کریٹر ہے, ہمارا خدا ہمیں بنانے والا ہے. وہ بہتر طور پر ہمیں سمجھتا ہے, وہ بہتر طور پر ہماری نگہداشت کر سکتا ہے.
وہ بہتر طور پر ہمیں عملی طور پر کام کرنے کی تقویت دے سکتا ہے، وہ بہتر طور پر ہمیں پریکٹیکلی زندگی گزارنے کا فن سکھا سکتا ہے۔ یاد رکھیں کہ جب ہم پورے طور پر اس کے پیروکار بن جائیں گے تو پھر نظر آنا بھی شروع ہو جائیں گے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ ایک اور حوالہ دیکھیں گے، پہلا یوحنا 2 باب اس کی 4 آیت۔ جب ہم کلام کو اپنی زندگی میں عملی جامہ پہناتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے فرق کیا پڑتا ہے، فرق ظاہر کیا ہوتا ہے، اس پر غور کریں۔ 2 باب 4 آیت۔ جو کوئی یہ کہتا ہے جو کوئی یہ کہتا ہے کہ میں اسے جان میں گیا ہوں اسے جان گیا ہوں، یعنی خدا کو، اور اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتا، اور اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتا، وہ جھوٹا ہے وہ جھوٹا ہے اور اس میں سچائی نہیں۔ اور اس میں سچائی نہیں۔ ہاں جو کوئی اس کے کلام پر عمل کرے، اسی سے خدا کے فرزند اور ابلیس کے فرزند ظاہر ہوتے ہیں۔ جو کوئی راست بازی کے کام نہیں کرتا وہ خدا سے نہیں، اور وہ بھی نہیں جو اپنے بھائی سے محبت نہیں رکھتا۔ اس میں اور زیادہ وضاحت کر دی گئی ہے کہ اگر کوئی شخص صرف ایکٹر ہے، جس بھی کونے میں ہے دنیا میں، وہ صرف ایکٹنگ کر رہا ہے، تو اس کی وضاحت کلام کیسے کرتا ہے؟ وہ جھوٹا ہے، اس میں سچائی نہیں۔ یعنی کہ جو کوئی کہتا ہے کہ میں اسے جان گیا ہوں اور اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتا۔ پچھلی آیت میں ہم نے سیکھا ہے کہ جو صرف دعوے دار ہے اور عمل نہیں کرتا، وہ اس کا بھی سارا ضائع ہے، وہ بھی بیکار ہے، وہ کسی کام کا نہیں ہے۔ دوسری اس کی پہچان یہ ہے کہ جو کوئی یہ کہتا ہے کہ میں اسے یعنی خدا کو جان گیا ہوں، اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتا، وہ جھوٹا ہے اور اس میں سچائی نہیں۔ اسی سے خدا کے فرزند اور ابلیس کے فرزند ظاہر ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ صرف اگر ایمان کا صرف ہم دعویٰ کرتے ہیں، اگر پریکٹیکلی عملی طور پر اس کو اپنی زندگی میں ہم آنے نہیں دیتے، تو یاد رکھیں کہ وہ واضح کر دیتا ہے، پہچان ہماری ہو جاتی ہے۔ اور یاد رکھیں کہ یوز لیس چیز جو ہے وہ کسی کام کی نہیں۔ خدا کو ہر شخص سے محبت ہے، دنیا کا خواہ کیسا ہی شخص کیوں نہ ہو۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ نیکوں اور بدوں دونوں پر اپنے سورج کو یکساں چمکاتا ہے۔ کیا کرتا ہے جی؟ یکساں چمکاتا ہے، ایک جیسا۔ یہ نہیں کہ کوئی خدا کا بندہ ہے اس پر زیادہ سورج چمک رہا ہے، اور جو خدا کے ساتھ نہیں چل رہا اس پر سورج ہی نہیں چمک رہا۔ خدا ہر شخص سے پیار کرتا ہے، یہ خدا کی صفت اعلیٰ ہے۔ ہر شخص سے جیسا بھی وہ ہے اس سے وہ پیار کرتا ہے۔ کلام کو پڑھیں گے مثال 15 باب اور اس کی نامی ہے، اور ہم دیکھیں گے کہ خدا پیار بھی کرتا ہے، نفرت کن چیزوں سے کرتا ہے۔ خدا پیار تو کرتا ہے، وہ چیزوں سے نفرت کرتا ہے، انسانیت سے، انسانوں سے نفرت نہیں کرتا، بلکہ وہ کن چیزوں سے نفرت کرتا ہے؟ مثال 15 باب اور 9 ہے۔ شریروں کی روش سے خداوند کو نفرت ہے، خداوند کو نفرت ہے، اور وہ صداقت کے پیروں سے محبت رکھتا ہے۔ روش کا مطلب ہے میتھڈ، طریقہ کار جو ہے خدا کو اس سے، طرز زندگی سے، طرز عمل سے خدا کو جو ہے وہ نفرت ہے۔ خدا کو انسان سے نفرت نہیں ہے۔ خدا موقع فراہم کرتا ہے، اور خدا لکھا ہے شریروں کی روش سے خداوند کو نفرت ہے، یعنی طریقہ کار سے خداوند کو نفرت ہے۔ کسی انسان سے نفرت نہیں ہے، بلکہ اس کو میتھڈ اور طریقے سے نفرت ہے۔ یعنی وہ طریقہ جس سے ہم صرف دعویٰ کرتے ہیں، عمل ہمارا ہوتا نہیں۔ ہم ایماندار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن عملی زندگی میں ہمیں جب ایماندار نہیں ہوتے تو خدا کو اس سے نفرت ہے۔ خدا کہتا ہے کہ اے نکمے آدمی، یعنی بیکار آدمی۔ اور اگر وہ شخص کلام کو سن کر اس پر عمل کرتا ہے تو پھر نکما تو نہ ہوا، پھر ایسے الفاظ سے خدا نہیں پکارے گا کہ اے نکمے آدمی، پھر یہ کہے گا اے کام کے آدمی۔ اور جتنے کام کے آدمی ہوئے ہیں پھر ان کے نام جو ہیں
वो सरे फरिश्त और ऊंचे किए गए हैं। मत्ती एक आम शख्स था, मसूल पर चुंगी पर बैठने वालों को अच्छा नहीं समझा जाता था, वो टैक्स कलेक्टर था। लेकिन जब यीशु के पीछे वो लगा तो मत्ती की सरे फरिश्त जो इंजील है उसमें उसका नाम आता है, मरकज की इंजील है। इसी तरह उनसे मंसूब की गई है, आज भी उनका नाम है। और जितने आज भी कबूल करते हैं, याद रखें, फिर आम नहीं रहने देता, बेकार नहीं रहने देता। और वो तो ऐसा खुदा है जो बेकार चीजों को कारआमद बना देता है। हालेलुया। और वो मोहब्बत रखता है, मोहब्बत का खुदा है। और याद रखें कि एक्टर की हैसियत बता दी गई है कि खुदा उसके लिए कहता है कि ऐ निकम्मे आदमी। खुदा लिहाज नहीं करता, खुदा की ये सिफ्त है, प्यार वो जरूर करता है लेकिन लिहाज नहीं करता, ये खुदा की सिफ्त है। और खुदा चाहता है कि उस मेथड को चेंज किया जाए, उस तरीके को चेंज किया जाए। कलाम में लिखा है शरीरों की रवश से खुदा उनको नफरत। जो खुदा सिखाता है मेथड, जो खुदा तरीका सिखाता है, बेहतर वही होता है। अगर हम उसके मुताबिक नहीं चलते तो नुकसान उठाते हैं। गौर करेंगे इधर, खुदा ने कहा कि मज़बा पर आपने ओपरी आग नहीं जलानी। ऊपरी यानी कि किसी की आग उठाकर उधर से लाकर आप मज़बे की आग मज़बे पर ही जलती थी, कहीं और से लाकर नहीं रखी जाती थी। लेकिन जब नदब और अबूहू ने ऊपरी आग जलाई तो उनका अंजाम बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि आग आई और उनका सफाया कर दिया। खुदा मेथड और तरीके को बदलना चाहता है। खुदा कहता है तरीका कार चेंज कर लें, आप निकम्मे से कारआमद हो सकते हैं। खुदा की जो डिमांड है वो है वाज़े ईमान, यानी मखलूत ईमान ना हो, मुख्तलिफ चीजों पर हमारा ईमान ना हो। हमारा उस जात पर अगर ईमान है तो उसके साथ हमारा एक्शन भी वैसा ही होना चाहिए, अमल में वो हमारी जिंदगियों में अमल में वो आए, हमारी रवश और मेथड जो है वो बदले। और उसके साथ खुदा एक और तंबीह करता है, इब्रानियों 12वां बाब और उसकी 14वीं आयत को हम पढ़ेंगे। 12वां बाब और 14वीं आयत। क्योंकि खुदा के कलाम में हर चीज का हमें वाज़े तौर पर हमारी मदद और रहनुमाई की गई। और आज हमने सिर्फ सुनना ही नहीं बल्कि हमने सीखना भी है कि हमने जो जो बातें खुदा का कलाम बयान करता है, जो हमारे फायदे की हैं, जो हमें रुसवा होने से, निकम्मे होने से बचा सकती हैं, बेकार होने से बचा सकती हैं, उसको अपनी जिंदगियों में लेना है। इब्रानियों 12वां बाब और उसकी 14वीं आयत में लिखा है, सबके साथ मेल मिलाप रखने और उस पाकीज़गी के तालिब हो जिसके बगैर कोई खुदावन को ना देखेगा। सबके साथ मेल मिलाप यानी इंसान के अपने कंट्रोल में है, अपनी बढ़ोतरी और अपनी तरक्की का वो खुद जिम्मेदार है, अपनी तरक्की और अपनी तनज़्ज़ुली का वो खुद जिम्मेदार है। आपने कोई भी चीज चूज करनी है, अपने मेथड, अपना तरीका चेंज करना है, ये आप पर मुनहसर है। कोई दूसरा शख्स आपकी जिंदगी के अंदर इंटरफेयर नहीं कर सकता और ना ही आपको किसी चीज से मना कर सकता है। सबसे पहले आपको उसके पाबंद होना पड़ता है। और कलाम में लिखा है कि सबके साथ मेल मिलाप रखने और उस पाकीज़गी के तालिब हो जिसके बगैर खुदावंद को ना देखेगा। ईमानदारों के साथ खुसूसन मेल मिलाप रखें। ईमानदारों के साथ जब आप मेल मिलाप रखेंगे तो आपकी तरक्की का बायस होगा। ईमानदार जो है वो आपके लिए दुआ करेंगे, आपकी जिंदगी में जो है वो जितने फंसे और जकड़े हुए काम है, जो तरीकाकार है, जो मेथड चेंज हो चुके हैं, वो चेंज हो सकते हैं। इसलिए खुदा हमें मुतनब्बे करता है कि सब के साथ यानी खुसूसन ईमानदारों के साथ मेल मिलाप रखने और उस पाकीज़गी के तालिब रहो जिसके बगैर कोई खुदावंद को ना देखे। और कलाम बयान करता है कि जिस तरह तुम्हारा
बुलाने वाला पाक है, उसी तरह तुम भी अपने सारे चाल चलन में पाक बनो। आधे नहीं, खुदा की डिमांड क्या है जी? अपने सारे चाल चलन में क्या करो? पाक बनो। पाक बनने का क्या फायदा है? कलाम में लिखा है बदी के नहीं बल्कि नेकी के तालिब हो। नेकी के क्यों? नेकी के जब आप तालिब होंगे तो लिखा है ताकि जिंदा रहो। जब आप नेकी के तालिबगार हैं, अगर आप नेकी करना चाहते हैं, अगर आप खुदावंद में जिंदगी बसर करना चाहते हैं, आप उस प्रैक्टिकली जिंदगी का हिस्सा बनना चाहते हैं जो खुदा चाहता है, उस पाकीज़गी को अपनी जिंदगी में लेना चाहते हैं, उस संजीदगी को अपनी जिंदगी में लेना चाहते हैं, तो आप नेकी कर रहे हैं। किसी और शख्स के साथ नहीं, बल्कि किसके साथ? अपने आप के साथ नेकी कर रहे हैं। आपने क्योंकि चुनाव अच्छा किया है, और लिखा है बदी के नहीं बल्कि नेकी के तालिब हो ताकि तुम जिंदा रहो। जब आप नेकी के तालिब होंगे, नेकी किसी और के लिए नहीं करनी है, आपने अपने लिए करनी है, और नेकी के तालिब इसलिए होना है ताकि हम जिंदा रह सके। सिर्फ तबई मौत मरना ही जो है वो मौत नहीं है। बहुत सारे लोग जो है वो मर जाते हैं, लेकिन वो अपना नाम छोड़ जाते हैं। उनको लोग बरसों याद रखते हैं, उनको लोग भूलते नहीं है। और याद रखें कि ईमानदार जो है वो खुदा के हुजूर में भी याद किया जाता है। हालेलुया। और खुदा नहीं चाहता कि हम किसी और चीज के तलबगार हों, किसी और चीज के तालिब हों। खुदा कहते हैं बदी के नहीं बल्कि नेकी के तालिब हों ताकि जिंदा रहो। हालेलुया। और खुदावंद रब्बुल फाज तुम्हारे साथ रहेगा। कब साथ रहेगा? जब नेकी के तालिबगार होंगे। कब साथ रहेगा? जब हम अपनी जिंदगी में अमली तौर पर जो है वो ईमान के साथ अमाल को ऐड करेंगे। कब साथ होगा? जब हम खुदा के नजदीक अपनी हैसियत को खुद चेंज करेंगे। खुदा भी आपकी हैसियत को चेंज कर सकता है, खुदा हमारी सृष्टि को भी चेंज कर सकता है, लेकिन सबसे पहले ज्यादा खुश वो इस बात तो होता है जब हम खुद अपने आप से अपने आप को चेंज करते हैं। और सिर्फ हम ईमान की दावेदारी ना हो, बल्कि हम प्रैक्टिकली तौर पर दावेदार हो और हमारी पहचान हो, फॉलोअर हो, पैरोकार बने जो नजर भी आए। और जब नजर आएंगे तो कलाम में लिखा है और खुदावंद रब्बुल फाज तुम्हारे साथ रहेगा। क्या करेगा जी? साथ रहेगा जैसा तुम कहते हो। अक्सर हम कह देते हैं कि खुदा साडे नाल ही। अक्सर आपने सुना होगा ये मुहावरा कि साडे नाल खुदा, सानू का इस चीज का डर है, लेकिन खुदा होता नहीं, क्योंकि कलाम इसको वाजे करता है। हम जब ये दावा करते हैं कि हमारे अंदर ईमान है, लेकिन जब ईमान की आजमाइश आती है तो फिर हम डर जाते हैं। डर इसलिए जाते हैं क्योंकि अंदर ईमान हकीकी ईमान नहीं होता, नकली ईमान होता है। तो खुदा चाहता है कि उस नकली ईमान की जगह असली ईमान हो और आप जो है खुदा के हुजूर ग्रां कदर हो और रब्बुल फाज आपके साथ रहे। जैसा हम कहते हैं वाकई वैसा। ये नहीं कि हम कहते हो कि खुदा हमारे साथ हो, खुदा हमारे साथ ना हो। और याद रखें कि खुदा चाहता है कि हम उसमें पाक जिंदगी बसर करें। क्या करें जी? पाक जिंदगी बसर करें। खुदा के लोगों को कैसी जिंदगी बसर करनी चाहिए? पाक जिंदगी। और वो पाक जिंदगी जो है वो हमें खुद ही बसर करनी है। खुदा ने क्योंकि हमें शऊर दिया है और उस शऊर को इस्तेमाल करते हुए हम खुदा के उस बताए हुए कवानीन पर अमल करके हम खुदा के मंजूर नजर ठहर सकते हैं और अपनी रूहानी जिंदगी जो है उसको गुजार सकते हैं। खुदा इस कलाम की वसीला से आपको बड़ी बरकत दे। आमीन। आइए अपने सर को झुकाएं, सब सर झुक जाएं।